बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। हुकूमत ने कई साल लगाकर जो मेहनत की वो ज़ाया होती नजर आ रही है। 26वीं आईनी तरमीम के लिए बड़ा जोर लगाया गया, फिर अपनी मर्जी का आईनी बेंच हुकूमत ने बनाया। अब उस आईनी बेंच के सामने फौजी अदालतों का केस चल रहा है। अब जिस तरह से तहरीक इंसाफ के खिलाफ क्रैकडाउन किया गया, उनके लोगों को गिरफ्तार किया गया, हजारों लोगों के खिलाफ मुकदमात चलाए गए, इंसदाद दहशतगर्दी की अदालतों में मुकदमात चले, फिर कुछ लोग फौजी अदालतों के हवाले किए गए और हुकूमत ने मुस्लिम लीग नून, पीपल्स पार्टी, जितनी भी इत्तेहादी जमातें हैं, सब ने मिलकर एक बयानिया बनाया तहरीक इंसाफ के खिलाफ कि जी ये गद्दार हैं, ये मुल्क दुश्मन है, इस जमात पर तो पाबंदी लग जानी चाहिए। हत्ता के वज़ीर इत्तलात तारड़ साहब ने यहां तक कोशिश की, बल्कि उनका बयान था कि जी ये तो फैसला हो गया है। अता तारड़ ने कह दिया था कि फैसला हो गया है, तहरीक इंसाफ पर हमने पाबंदी लगानी है और सब कुछ हमारे सामने है, हमें पता लग गया है ये सब कुछ। अब हुकूमत की ख्वाहिश ये है, हुकूमत की ख्वाहिश तो तहरीक इंसाफ को सफ़ा हस्ती से मिटा देने की है, बिल्कुल ख़त्म कर देने की है। बतौर जमात ये हो ही ना, पाबंदी तो छोटी चीज़ है, लेकिन ये कुछ नहीं कर पा रहे। अब बड़ी शिकस्त इनको नजर आ रही है। जिस तरह से हमने देखा आईनी बेंच में जो रिमार्क्स आ रहे हैं, जो चीज़ें हो रही हैं, ज़ाहिर तो लगता है कि जी फौजी अदालतें रहेंगी। लेकिन आज अजीबोगरीब बात हुई। सलमान अकरम राजा साहब ने यूरोपीय कमीशन की रिपोर्ट्स और अक़वाम मुत्तहिदा इंसानी हुकूक की रिपोर्ट्स सामने जब पेश की तो आईनी बेंच भी बैकफुट पर हो गया। आईनी बेंच भी कि आलमी सतह पर हम सिग्नेटरी हैं, हमने लिख कर दिया हुआ है, हमने इस पर अपनी रजामंदी जाहिर की हुई है, एग्रीमेंट्स किए हुए आलमी सतह पर कि जी इस तरह से हम पैरेलल जुडिशल सिस्टम नहीं चला सकते, या फौजी अदालतों का मामला या बुनियादी इंसानी हुकूक इस तरह खत्म नहीं कर सकते। इन चीजों के बारे में उन्होंने सारा बताया और हवाले दिए। अब यहां तो परेशानी लाक हो गई है। उसकी वजह यह है कि जितनी ये मेहनत इतने अरसे में की थी कि अजी अब पाबंदी भी लगा देंगे, ये भी कर देंगे, वो भी कर देंगे, ये दुश्मन है, फलां है, वो सारा कुछ तो फारिग होता नजर आ रहा है। क्योंकि अभी तो IMF के 2 वफूद और आ रहे हैं। अभी एक गया है और कोई 9 डिवीजन से मिलकर वो गया है, हत्ता कि चीफ जस्टिस से भी मुलाकात हो गई और जगहों पर भी मुलाकात हो गई। अब 2 वफद और आ रहे हैं। एक है जो देखेगा कि आपने क्या कुछ किया है क्लाइमेट चेंज के हवाले से, मौसमियाती तब्दीलियों की रोकथाम के लिए आपने क्या किया है, उसके असरात से बचने के लिए क्या किया है। आपको पता है यहाँ कागजात में तो बहुत कुछ हो जाता है। तो पहले तो और बात थी कि जी नुकसान यकीनन हमें हो रहा है, पाकिस्तान को हो रहा है, मौसमियाती तब्दीली से अरबों डॉलर का नुकसान होता है हमें, लेकिन हमने इक़दामात क्या किए हैं वो सबके सामने आ जाएगा। पहले तो नुकसान तो हम बताते हैं, लेकिन इक़दामात यहाँ क्या होने हैं। एक वो मसला बना हुआ है, वो अभी जनाब शायद 24 फरवरी को एक ग्रुप आ रहा है, और मार्च के पहले हफ्ते में जो हमारा मेन प्रोग्राम है IMF का 7 अरब डॉलर का, उसकी अगली किस्त के लिए उन्होंने देखना है कि क्या कुछ किया है इन्होंने, अमल दरामद किया नहीं किया। तो ये हुकूमत जो छापे मारती है लोगों के घरों में, अब उस पर छापे पे छापे पड़ रहे हैं। पहले IMF का वफ्द आ गया, वो गया है, तो साथ ही दूसरा वफ्द आ रहा है, फिर यानी तीसरा वफ्द, यानी एक हफ्ते 2 के अंदर 2 और वफ्द आ रहे हैं। तो सोचिए ये एक तरह से तकरीबन आखिरी हफ्ते में आएगा फरवरी के, और फिर मार्च के पहले हफ्ते में, और सारी कारकर्दगी की जायजा ले होंगे, पहले भी लेकर गए हैं। यूरोपीय यूनियन के इंसानी हुकूक के जो नुमाइंदे हैं वो आकर कहते हैं कि आप पीका एक्ट गलत कर रहे हैं, ये सब आप गलत कर रहे हैं। तो उनके रडार पर सारा कुछ है जो इंसानी हुकूक की पामालियां हो रही हैं। वरना ये तो सबको गिरफ्तार करें, अब तो जुडिशरी भी पूरी तरह से कंट्रोल में आ गई है हुकूमत के, तो सबको उड़ा कर रख दें। मसला ये आ रहा है कि IMF हो, यूरोपीय यूनियन हो, अक़वाम मुत्तहिदा हो, उनके ग्रुप्स पहले लिख कर दे चुके हैं, वो आकर बता चुके हैं, अपने तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार कर चुके हैं, GSP+ स्टेटस के बारे में भी बता दिया है कि वो भी खतरे से दुचार हो सकता है। अभी इटली के सफीर आए, वो भी मिल रहे हैं, चीफ जस्टिस मिल रहे हैं, ये भी अहम रुकन है यूरोपीय यूनियन का। तो आप देखिए कि हो क्या रहा है। तो हुकूमत इस वक्त छापों की जद में है। हुकूमत ने जो सालों लगाकर बयानिया बनाने की कोशिश की तहरीक इंसाफ के खिलाफ, और उसको जिस तरह डिक्लेयर करने की कोशिश की एक इंतशारी जमात और उस पर पाबंदी, वो सब फारिग होते नजर आ रही है। इंटरनेशनल कन्वेंशंस इनके आड़े आ रहे हैं और वहां इनकी रग बदनामी हो रही है, ये और ज्यादा मुश्किलात में आ रहे हैं। अब दबाव बढ़ाना चाह रहे हैं इमरान खान पर डील के लिए। आज फिर इमरान खान ने यह कह दिया है कि जितना मर्जी प्रेशर डाल दें, जितना दबाव डालना है डाल लें, मैं डील नहीं करूंगा। इमरान खान का बयान आया है कि बुशरा बीबी पर इसलिए प्रेशर डाला जा रहा है, उनको तन्हाई में रखा जा रहा है, मुझसे मिलने भी नहीं दिया जा रहा कि मैं टूट जाऊं और डील कर लूं, नहीं करूंगा।
اڈیالہ جیل کی سیکورٹی اچانک بڑھا دی گئی، کنٹینرز لگا دی گئے، پکٹس لگا دی گئیں، آنے جانے والے لوگوں پر بہت زیادہ نگرانی، پہلے سے بھی زیادہ نگرانی کی جا رہی ہے، تلاشیاں لی جا رہی ہیں، ملنے نہیں دیا جا رہا، رکاوٹیں کھڑی کی جا رہی ہیں کہ عمران خان کے وکیل نہ ملیں، دیگر لوگ نہ ملیں، لیکن ان کی بہنوں کی ملاقات ہوئی، انہوں نے آ کر بتا دیا کہ عمران خان نہیں ٹوٹ رہا، اور وہ کہہ رہے کہ یہ سب مجھے توڑنے کے لیے ہو رہا ہے، میں نہیں جھکوں گا، وہ ڈیل نہیں کر رہا۔ تو اب اس لیے پریشر بڑھایا جا رہا ہے کہ 1-2 مہینے کے اندر اندر عمران خان کو منا لیا جائے۔ عمران خان کو بھی یہ اندازہ ہے کہ مزید 1-2 مہینے کم از کم لگیں گے ان کی رہائی میں۔ اب عمران خان ان سے چونکہ آگے کا سوچ رہا ہوتا ہے، ان کو یہی مصیبت ہوتی ہے۔ حکومت یہ خوفزدہ ہے کہ عمران خان کے پاس سب سے بڑا ہتھیار عوام کا ہے، جسے سوشل میڈیا کہتے ہیں نا، سوشل میڈیا کا مطلب ہی عوام ہے۔ اب توجہ اسی طرف جا رہی ہے۔ آپ یہ دیکھیں کہ دوبارہ سے تیاری ہو رہی ہے، اور جو خیبر پختونخوا تحریک انصاف کے صدر ہیں جنید اکبر، انہوں نے کہا ہے کہ اب ہم ایک دفعہ پھر احتجاج کی طرف جا رہے ہیں، ہم دوبارہ احتجاج کی طرف جا رہے ہیں، اور اس کے علاوہ کوئی حل نہیں، ہم نے اسی طرف بڑھنا ہے۔ یہ ان کا بیان آ گیا جنید اکبر کا۔ حتیٰ کہ تیمور سلیم جھگڑا، جو بہت ہی نرم مزاج اور گفتگو میں بڑے نرم ہیں، دلیل سے گفتگو کرتے ہیں، بڑے پڑھے لکھے آدمی ہیں، انہوں نے یہ کہا ہے کہ جی معاملات تو سڑکوں پر ہی حل ہونے ہیں، یہ تو اب واضح ہے، کیونکہ اقتدار کے ایوانوں سے لے کر انصاف کے ایوانوں تک ہر طرف اب قبضہ ہو چکا ہے، تو لہٰذا اب سڑکوں پر ہی بات ہوگی، وہ اس کی تیاری کر رہے ہیں۔ اور اس حوالے سے پاکستان تحریک انصاف خیبر پختونخوا کے صدر جنید اکبر کی زیر صدارت صوبائی کابینہ، جو پارٹی کی صوبائی کابینہ ہے، اس کا پہلا باضابطہ اجلاس بھی ہو گیا ہے، اور اس میں بات یہ سامنے آئی ہے کہ عمران خان جب کہیں گے خیبر پختونخوا فرنٹ فٹ سے لیڈ کرے گا، یعنی پھر ہم احتجاج کے لیے کریں گے۔ جنید اکبر نے کہہ تو دیا ہے کہ ہم نے اب آنا ہے اور نکلنا ہے، ہم تیاری اس کی کر لے ہیں کہ عمران خان کی رہائی اب کوئی انصاف کے ایوانوں سے، یا کوئی یہ کہیں کہ ڈیل کی یا پارلیمنٹ کی یا وہاں مذاکرات کی شکل میں تو کچھ نہیں ہونا، سڑکوں پر آنا ہے۔ اور یہ سب کو پتا ہے کہ پہلے بھی یہ تحریک انصاف کر چکی ہے، بڑے دعوے تھے کہ جی اب 26 نومبر کے بعد اتنا خوف ہے، نہیں نکلیں گے، وہ تیاری کریں بھائی، رمضان المبارک کے بعد کی تیاری کر رہے ہیں۔ اگر گرینڈ اپوزیشن الائنس میں مولانا فضل الرحمان دیگر شامل ہوتے ہیں تو ٹھیک ہے، وہ بھی سڑکوں پر آتے ہیں تو ٹھیک ہے، وکلاء متحرک ہو رہے ہیں، وہ آئیں، سب نکلیں اپنی جگہ، ورنہ تحریک انصاف تو آ رہی ہے، ان کے کارکن تیار ہیں، اور 1 پوائنٹ ایجنڈے کے ساتھ وہ آ رہے ہیں، عمران خان کی رہائی، اور کچھ نہیں۔ باقی جس طرح حکومت سمجھتی ہے کہ ہم نے سارا کچھ کنٹرول کر لیا، سب بڑا بہترین ہے، تو الٹا پتہ چلتا ہے کہ نہیں، سب کچھ کرنے کے باوجود بھی حالات اس طرح سے نہیں ہو رہے سازگار جس طرح انہوں نے سمجھا تھا۔ ایک چھوٹی سی مثال میں آپ کو دیتا ہوں کہ ایک چیز کو ٹھیک کرنے جاتے ہیں، 2 اور خرابیاں پیدا ہو جاتی ہیں، کیونکہ یہ کھیل رہے ہیں، آئین کے ساتھ کھیل رہے ہیں، ہماری جو بنیادیں ہیں ان کے ساتھ کھیل رہے ہیں۔ اب انہوں نے جس طرح سے ججز بھرتی کیے، سارے آگے لے کے گئے، سرفراز ڈوگر کو لاہور سے لا کر اسلام آباد ہائی کورٹ کا چیف جسٹس لگایا، وکلاء وہاں پر خوش نہیں تھے، سب کچھ کیا۔ اب یہ جھگڑا پڑا ہوا ہے کہ یہ بندہ کس کا ہے، یہ اسٹیبلشمنٹ کا بندہ ہے، نون لیگ کا بندہ ہے، نون لیگ کہتی ہے جی آپ کا ہے، یہ اس طرف ڈالیں، اس طرح کے پیغامات دے رہے ہیں، اس طرح کی خبریں ہو رہی ہیں، اس سے معاملہ الگ خراب ہو رہا ہے۔ پھر یہ تک ہو رہا ہے کہ شاید ان کو پرماننٹ ہی نہ کیا جائے، یہ بھی سوچا جا رہا ہے کہ میاں گل حسن اورنگزیب، جن کو سپریم کورٹ لے جایا گیا ہے اور کہا گیا وقتی طور پر، اور چیف جسٹس نے خود کہا کہ جی وہ پھر بھی دوڑ میں ہیں چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ لگنے کی، تو ان کو دوبارہ واپس بھیجا جائے، یا جسٹس عامر فاروقی جو چیف جسٹس تھے اسلام آباد ہائی کورٹ کے، ان کو سپریم کورٹ لے جایا گیا ہے، یا پھر ان کو ہی اضافی چارج دیا جائے کہ آپ سپریم کورٹ کے جج ہیں مگر فی الحال آپ اسلام آباد ہائی کورٹ کے چیف جسٹس کے طور پر کام جاری رکھیں، یہ بھی آئین میں گنجائش نکال لیں گے۔ اس طرح سے یہ چیزیں سوچی جا رہی ہیں، تو آپ سوچئے کہ کتنا عدم استحکام ہوگا، کیونکہ اسلام آباد ہائی کورٹ کا یہ جو مورچہ بنایا ہوا ہے اس کو نہیں خالی چھوڑا جا سکتا، کیونکہ عمران خان کے سارے کیسز یہیں پر آنے ہیں، القادری ٹرسٹ سے لے کر سب کیسز یہاں اسلام آباد ہائی کورٹ آنے ہیں، تو یہاں حکومت رسک لے ہی نہیں سکتی، مگر وہاں میں نے آپ کو بتا دیا نئے سے نئے کٹے کھل جاتے ہیں۔ تو ایک طرف عالمی اداروں کے گھراؤ میں ہیں، عالمی ادارے نظر جمائے بیٹھے ہیں اور وہ دیکھ رہے ہیں کہ یہاں پر کیا ہو رہا ہے، دوسری طرف حکومت جتنا یہاں پر کھیل کھیل رہی ہے، جو کرتی ہے وہ ایک سوراخ بند کرتی ہے، 2 اور نکل آتے ہیں، وہ ان کے لیے الگ مسئلہ بنا ہوا ہے۔ پھر آپ دیکھیے کہ جی ڈی اے گرینڈ ڈیموکریٹک الائنس، ان کے لیڈر ہیں غلام مرتضیٰ جتوئی، ان کو گرفتار کیا گیا، انہوں نے کہا جی پھر بتا دیں، یہاں سارا پیپلز پارٹی کے حوالے کیا ہوا ہے، یہاں ان کی آمریت ہے کہ عدالت ریلیف بھی دیتی ہے، پھر بھی ہمیں گرفتار کر لیا جاتا ہے، تو وہ جی ڈی اے بھی ہو سکتا ہے تحریک انصاف کے ساتھ مجبور ہو کر ساتھ آئیں۔ تو یہ سارا کچھ جس طرح سے چل رہا ہے، اس میں حکومت سب کر کے بھی سب کچھ کنٹرول نہیں کر پا رہی۔
یہ حکومت کے لیے بڑی پریشانی کی بات ہے۔ پھر آج جس طرح سپریم کورٹ کا میں نے آپ کو حوالہ دیا، وہاں ان کے لیے الگ پریشانی بنی ہوئی ہے۔ اس حوالے سے عدنان عادل صاحب سینئر صحافی ہیں، ٹیلی ویژن پہ پروگرام بھی کرتے رہے ہیں، یہ کہتے ہیں اگلے سال یعنی 2026 کے شروع میں نئے عام انتخابات کرانے کا ارادہ ہے، جس کی تیاری کے لیے پنجاب میں ابھی سے مہم شروع کر دی گئی ہے۔ ترقیاتی اسکیمیں، نوجوانوں سے رابطے، ان کے لیے پروگرامز، یہ جو پیسہ پانی کی طرح بڑھایا جا رہا ہے، یہ بھی اسی کی ایک کڑی ہے کہ کس طرح سے ہم چیزوں کو مینیج کر سکیں، کنٹرول کر سکیں، جو کہ نہیں ہو رہی۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔